अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, मरहबा। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। सबसे पहले हम दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं, दुआएं पढ़ लेते हैं, फिर स्टार्ट करते हैं हम आज का लेसन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. آمين. इससे पहली आयत में बनी इसराइल ने मूसा अलैहिस्सलाम से ये दरख्वास्त की कि हम मन्नो सलवा खा खा के थक चुके हैं। आप अपने रब से दुआ करें, हमें वो चीजें अता करें जो जमीन से उगती हैं। पहले तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को समझाया कि तुम एक बेहतर चीज को छोड़कर एक अदना चीज की तरफ जाना चाहते हो। लेकिन जब उनकी कौम बाज ना आई, अपनी जिद पर अड़ी रही, तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको एक शहर में दाखिल होने का हुक्म दिया। तो अल्लाह से जब उन्होंने दुआ की तो अल्लाह ने फरमाया कि इनको एक शहर में दाखिल होने का हुक्म दें। जो कुछ इन्होंने मांगे है इनको वो वहां पे मिलेंगी चीजें। फिर उनको इस शहर में दाखिले के अदब सिखाया, लेकिन वो ऐसी बदबख्त कौम थी, उसने अल्लाह के बताए हुए तरीकों को छोड़ के शरारत से कुछ और कहना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उन पर दुनिया में भी जिल्लत डाली और आखिरत में भी जलील और रसवा होंगे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى. इन الذين बेशक वो लोग आमनु जो मुसलमान हुए, वल्लदीन हादू और जो यहूदी हुए, वन नसारा और जो नसारा हैं, वस्साबीन और जो साबीन हैं। मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, मन जो कोई भी इनमें से आमना ईमान लाए, बिल्लाहि अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर और आखिरत के दिन पर, व अमिल सालिहन और नेक अमाल करे, अच्छे काम करे, फलाहुम अजरुहुम उनके लिए अजर होगा उनके रब के पास, इंद रब्बी उनके रब के पास, यानी उनके लिए सवाब है या अजर है उनके रब के पास। वला खौफुन ना उन पर खौफ होगा, वला हुम यहज़नून ना वो गमगीन होंगे। अब यहाँ पर किसी के जहन में ये सवाल आ सकता था कि यहूदियों की इतनी शरारतें थी, इतनी गुस्ताखियां थी, या खुद यहूदियों के भी जहन में ये ख्याल गुजर सकता था कि हम जो है वो उज़र पेश करके ईमान नहीं लाएंगे, या किसी के जहन में ये सवाल आ सकता था कि अब उन्होंने इतनी गुस्ताखियां की, इतनी उन्होंने नाफरमानियां की, तो हो सकता है कि उनका ईमान काबिल कबूल ना हो, वो तो बड़े नाफरमान थे। लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमारे दरबार दरबार में किसी की तखसीस नहीं। जो शख्स अल्लाह ताला की इताअत करेगा, अमाल सालिहा इख्तियार करेगा, चाहे वो किसी फिरके से भी हो, पहले वो कैसा ही क्यों ना हो, जब वो ईमान ले आया, उसने अल्लाह की इताअत कर ली, तो हमारे यहाँ वो मकबूल है। अब देखें, ये अल्लाह ताला की हमारे ऊपर बहुत बड़ा रहम व करम है कि अब खुद यहूदियों के लिए भी कितनी उन्होंने गुस्ताखियां की, आपने पढ़ा, आपने सुना, मजीद आप सुनेंगे। लेकिन मेरा रब कितना मेहरबान रब है कि उसने कितने प्यार और कितनी शफकत का मामला इख्तियार किया कि जो कोई भी, चाहे वो किसी फिरके से भी उसका ताल्लुक हो, लेकिन शर्त यह है कि वो अल्लाह पर ईमान लाए, अमाल सालिहा इख्तियार करे, नेक काम करे, अल्लाह की इताअत करे, तो वो जो उसके अमाल सालिह हैं, अल्लाह की इताअत है, उसके लिए निजात उखरवी का सबब होगी, यानी अल्लाह ताला उसको निजात का जरिया बना देंगे। यानी इन शरारतों के बाद भी अगर वो मुसलमान हो जाती हैं तो हम सब उनको जो पहले के गुनाह हैं उनके माफ कर देंगे। अब आमनू से तो मुराद तो मुसलमान है, हादू से मुराद यहूदी हैं बनी इसराइल, नसारा से मुराद वो कौम, वो जो ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले थे, और साबीन जो फिरका है, इसके बारे में उलमा का इख्तिलाफ है कि इससे कौन से मुराद हैं।
ویسے تو بہت بہت سارے قول ہیں کہ سابعین سے کون سا فرقہ مراد ہے، اس کے بارے میں کسی کو پورا پتہ نہیں ہے، لیکن بعض حضرات کہتے ہیں اس سے مراد وہ فرقہ ہے جو سورج اور ستاروں کی عبادت کرتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہمارے دربار میں کوئی تخصیص نہیں کسی شخص کی، وہ عمل ایمان لائے، عمل صالح اختیار کرے تو نہ تو قیامت والے دن ان کے اوپر خوف ہوگا، نہ وہ غمگین ہوں گے، اور ہمارے پاس ان کے لیے بہت زیادہ اجر ہے۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ وَإِذْ، اور جب اخذنا ہم نے لیا، میثاقکم تم سے پکا وعدہ، تم سے اقرار لیا، ورفعنا اور بلند کیا ہم نے، فوقا تمہارے اوپر طورا کوئے طور کو، خذوا ما آتیناکم بقوة واذکروا، خذو تم لے لو یا پکڑ لو، ما آتیناکم جو ہم نے کتاب تم کو دی ہے، بقوت مضبوطی سے، وذکروا اور تم یاد کرو یا یاد رکھو، ما فی جو کچھ اس میں ہے، لعلکم تتقون تاکہ تم ڈرو۔ اب یہ واقعہ تب کا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام کوئی طور سے تورات لے کے آئے اور آپ نے لا کے اپنی قوم کو دکھائی اور سنائی۔ اب تورات میں احکام سخت تھے، مگر ان لوگوں کی حالت کے مطابق ایسے احکام مناسب تھے، کیونکہ وہ قوم بھی تو نافرمان تھی۔ تو پہلے تو انہوں نے یہی کہا کہ ہم تب تک اس کتاب پر ایمان نہیں لائیں گے جب تک اللہ ہم سے خود نہ کہہ دے یہ میری کتاب ہے، تب ہم ایمان لیں گے۔ جیسے آپ نے پیچھے پڑھا، جس کا پورا قصہ پیچھے گزر چکا ہے، کہ موسیٰ علیہ السلام 70 آدمیوں کو لے کے کوئی طور پہ چلے گئے، جب اللہ نے وہاں ان سے کلام کیا پھر انہوں نے انکار کیا، پھر اللہ کو ان پہ غصہ آیا تو اللہ نے بجلی بھی کڑک ڈالی، وہ سارے فوت ہو گئے وہاں پہ۔ پھر موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے ان کو دوبارہ زندہ کیا گیا۔ جب دوبارہ زندہ کیے گئے، واپس اپنی قوم میں آ کے انہوں نے گواہی دی کہ واقعی یہ اللہ کی کتاب ہے، مگر ساتھ میں گواہی ایک اپنی طرف سے بھی اس گواہی کے اندر ملاوٹ کر دی، کہ اللہ تعالیٰ نے آخر میں یہ بھی فرمایا تھا کہ تم سے جس قدر عمل ہو سکے تم کر لینا، جو تم سے نہ ہو سکے اس کتاب میں جو احکام ایسے ہوں جن پہ تم سے عمل نہ ہو سکے وہ تمہیں معاف ہیں۔ اب یہ انہوں نے شرارت سے ساتھ ملا دیا۔ اب کچھ تو احکام کی مشقت تھی کہ احکام ان کو بھاری لگ رہے تھے، کچھ ان کے ہیلے بانے تھے، تو صاف کہہ دیا کہ ہم اس کتاب پر عمل نہیں کر سکتے یا نہیں کرنا چاہ رہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ کوئی طور کا ایک ٹکڑا ان کے سروں پر معلق کرو، یعنی کہ لٹکا دو، یا تو مانو، نہیں تو یہ کوئی طور کا ٹکڑا تمہارے پر ابھی گرتا ہے اور تم سارے یہاں پہ ہلاک کر دیے جاؤ گے۔ تو ان کو مجبوراً ماننا پڑا۔ اب کسی کی ذہن میں یہ سوال بھی آ سکتا ہے، اب یہاں پہ یہی بات بیان کی جا رہی ہے کہ پکڑ لو جو تمہیں دیا ہم نے، وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ، کہ ہم نے ان پر کوئی طور کو بلند کیا، معلق کیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا، کوئی طور کا ایک بڑا ٹکڑا ان کے سروں پر معلق کر دیا گیا کہ اللہ کی احکام مانو، تو رات کو لے لو، مضبوطی سے پکڑ لو، ورنہ یہ ابھی آتا ہے تمہارے اوپر گرے گا اور تم سب یہاں پہ ہلاک کر دیے جاؤ گے۔ اب یہاں پہ کسی کے ذہن میں یہ سوال بھی آ سکتا ہے کہ یہاں پہ ان کو زبردستی کیوں کی گئی، مجبور کیوں کیا گیا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ ان کو ایمان لانے پر مجبور نہیں کیا گیا، بلکہ پہلے انہوں نے اپنی خوشی سے ایمان لایا، اسلام کو قبول کیا، بعد میں اسلام کے خلاف انہوں نے بغاوت کی۔ جو باغی ہوتے ہیں ان کی سزا تمام حکومتوں میں بہت سخت ہوتی ہے۔ اب اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ سزا دی، ورنہ انہوں نے کوئی طور پہ جا کے پہلے خود اقرار کر لیا تھا، اس کو مان چکے تھے، تو بعد میں آ کے انہوں نے بغاوت کی، یہ سزا ان کی بغاوت کی وجہ سے ایسی ان کو سخت سزا دی گئی، ورنہ اسلام میں کوئی سختی نہیں ہے۔ امید ہے کہ آج کا لیسن آپ کو سمجھ آ چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایمان کی بہترین حالت میں صحت اور عافیت کے ساتھ ہمیشہ خوش رکھے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔
اپنی سسٹر کو اجازت دیجیے. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ.